वादी सलाम। वादी सलाम दुनिया के कदीम तरीन कब्रस्तानों में से एक नहायत मुतबर्रिक मुकद्दस कब्रस्तान नजफ़ अशरफ में इमाम अली अलैहिस्सलाम के रोज़ाए मुबारक के इंतहाई करीब। आपको जमीन का एक खाली कता नजर आएगा। शुरू में आप इसे जमीन का एक खाली हिस्सा ही समझेंगे। मुमकिन है कि आप किसी से जमीन के इस खाली टुकड़े के बारे में सवाल करें और वो कोई तसल्ली बख्श जवाब न दे सके। इसलिए नहीं कि कब्रिस्तान की इस खाली जमीन के हिस्से पर कोई कब्र नहीं है, या फिर ये कि बहुत कदीम कब्रों में से एक कब्र पाई जाती थी कि अब उसके आसार तक मिट चुके हैं, क्योंकि अब यहाँ पर कोई ऐसी अलामत नहीं पाई जाती कि साहिबे कब्र की शनाख्त हो सके। ये सब कुछ जानने के बाद आपके जहन में यकीनन उस वक्त बहुत से मजीद सवालात जन्म ले सकते हैं। जब आप पर ये इंकशाफ होगा कि इराक के माजी का सद्दामी निजाम नहीं चाहता था कि साहिब कब्र से कोई वाकिफ हो, बात यहीं पर खत्म नहीं होती, बल्कि जब आप जमीन खोदेंगे तो आपको कब्र खाली मिलेगी। कब्र में किसी जसद का कोई निशान तक नहीं मिलेगा, जो हर मुसलमान के लिए हैरत और इंतहाई अफसोस का मकाम है। ये अफराद हमारी कैमरा टीम को जसद से खाली इस साहिब कब्र के घर तक ले जाएंगे और यहीं से हमारी तहकीक का आगाज होता है। हम एक नामालूम जगह, लेकिन यहाँ पर तो किसी घर का नामो निशान तक नहीं है। जबरो इस्तबदाद पर उस्तवार अपने दौरे हुकूमत में सद्दाम की जालिम इंतजामिया ने इस घर के निशान तक भी मिटा दिए, बल्कि हर उस निशान को मिटा दिया जो इस शख्स की पहचान कराने में मुमिद व माविन साबित होता हो। गोया सद्दाम की हुकूमत इस शख्स को सफाए हस्ती और तारीख के औराक दोनों से मिटा डालना चाहती थी। ये शख्स कौन है कि जिसने सद्दामी हुकूमत को मजबूर कर दिया था कि वो उस शख्स के बेरू जसद के निशानात को भी अपने लिए खतरा समझती थी। अहम तरीन सवाल ये है कि क्या वो इसमें कामयाब قد يكون الإنسان المستضعف فيها جديرا بأن يكون في أعلى الأمة هذه الأمة تعاد فيها العلاقات إلى نصابها الحق هذا هو الشيء الذي سماه القرآن الكريم بيوم التغابن يحصل التغابن عن طريق اجتماع المجموعة ثم كل إنسان كان مغبونا في موقعه في الأمة في وجوده في الأمة بقدر ما كان مغبونا في موقعه في الأمة يأخذ حقه يأخذ حقه يوم لا كلمة إلا للحق وكأن الرجل يتكلم عن نفسه يوم محسوس هو رہا ہے کہ یہ عظيم المرتبة شخصیت खुद अपनी दास्तान बयान कर रहे हैं। 4 अप्रैल 1980 को सद्दाम हुसैन ने तहरीके इस्लामी इराक के सरबराह और बानी मरजाई दीन हजरत आयतुल्लाह अल उज़्मा सैयद मोहम्मद बाकर सदर के फांसी के हुक्मनामे पर दस्तखत कर दिए। ठीक 23 बरस बाद 4 अप्रैल 2003 में सद्दामी निजामे हुकूमत का खात्मा होता है और इस खात्मे के साथ ही सद्दाम के नाकाबिले तस्खीर होने का तसव्वुर खत्म होकर अपनी मौत आप मर गया। चार अप्रैल 1980 को वक्त हंस रहा था या कोई आसमानी इंतकाम की बाजगश्त फजा में मौलक हो गई थी, जैसा कि शहीद सदर के शागिर्दों का ख्याल है। सद्दामी हुकूमत ने कई बार शहीद सदर के कब्र के निशान तक मिटाए, लेकिन अहले नजफ ने खुफिया तौर पर शहीद के मुबारक जसद खाकी को
قبر سے نکالا اور ایک خفیہ جگہ منتقل کر دیا۔ اور قبر کو پوشیدہ رکھنے کے لیے ہوا، اور یہ جگہ اس وقت تک خفیہ رہی جب تک حالات بدل نہ جائیں۔ لیکن آج 23 سال کا عرصہ گزرنے کے بعد ان کے افکار و خیالات، ان کی سیرت عراقی میدان سیاست میں عوام کے لیے مشعل راہ ہے، اور ایک بار پھر نجف اشرف میں علماء دین کا کردار مکمل طور پر سامنے آ رہا ہے۔ یہ شہید باقر الصدر کی 40 سال سے زیادہ کوششوں و کاہش کا ثمر ہے، جن کو عراق کی اسلامی تحریک کا روح رواں اور بانی کہا جاتا ہے۔ جیسا کہ اب کہا جا رہا ہے کہ عراق کا مستقبل حوضۂ نجف اشرف کی رہنمائی پر منحصر ہے۔ جبل عامل 13ویں صدی عیسوی میں اہل تشیع کے اہم ترین دینی مراکز میں سے ایک، یہاں عراق کے اسلامی تحریک کے بانی شہید صدر کے آباؤ اجداد نے زندگی بسر کی۔ جبل عامل، جس کا جدید نام جنوبی لبنان ہے، جو آج سے 770 برس پہلے بہت مختلف تھا۔ جبل عامل اس وقت شیعہ اثنائے عشری کی فقہی درسگاہوں میں سے ایک اہم ترین درسگاہ شمار ہوتی تھی۔ اس زمانے کے فقہی اور دینی قائد محمد ابن مکی یا شہید اول کے علمی و فقہی پرچم تلے الجبل، میس، جبا، عیندا، نباتیہ، کوثریا، الخیام، ایتا الشعب، بنت جبیل وغیرہ میں دینی مدارس نے ظہور کرنا شروع کر دیا، اور جبل عامل کے کوہسار فقہا کے وجود سے لبریز ہونے لگے۔ ان میں سب سے بڑا علمی خاندان سید شرف الدین کا خاندان سمجھا جاتا تھا، جنہوں نے اپنے فقہی افکار جنوبی لبنان کے قریہ قریہ تک پھیلا دیے تھے۔ ان تمام قریوں میں سب سے نمایاں حیثیت جبا اور شہور کو حاصل تھی۔ شہید اول کے حوزہ علمیہ نے انتہائی تیز رفتاری کے ساتھ علماء کی کثیر تعداد پیدا کی۔ میری تحقیق کے مطابق کم از کم 40 کے قریب شہید اول کے تربیت یافتہ جید علماء صرف جبل عامل میں موجود تھے، جنہوں نے جبل عامل میں ایک نئی روح پھونک دی، اور 2 صدیوں تک یک کے بعد دیگرے متعدد علمی مراکز کی بنیاد ڈالی۔ 768 میں شہید اول کی شہادت سے لے کر 995 میں شہید ثانی کی شہادت تک تقریباً ان 2 صدیوں میں جبل عامل شیعہ دنیا کے فعال ترین علمی مراکز میں سے ایک تھا۔ محترم آل صدر کا اصلی وطن جبا ہے۔ جبل عامل میں شیعہ خاندانوں کے ساتھ بادشاہت وقت کی طرف سے ظلم و ستم کے بعد بہت سے خاندانوں نے ہجرت کی، جن میں سے ایک سید شرف الدین کا خاندان بھی تھا۔ آل صدر سید شرف الدین کے خاندان ہی سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کا سلسلہ نسب پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نوازے حضرت امام حسین علیہ السلام کے سلسلے کے 7ویں امام حضرت موسیٰ بن جعفر الکاظم علیہ السلام سے جا ملتا ہے۔ آل صدر کے آباؤ اجداد یعنی آل شرف الدین علمی طور پر مشہور و معروف خاندان سمجھا جاتا ہے، جن کے صدیوں تک حوزات سے فارغ التحصیل فقہا و مجتہدین لبنان سے مکہ المکرمہ، مکہ المکرمہ سے اصفہان، مشہد مقدس، کربلا اور قاہرہ تک پھیلے ہوئے ہیں۔ غور طلب بات یہ ہے کہ یہ خاندان اخباریوں کے مقابلے میں اصولی طرز فکر کے طور پر جانے پہچانے جاتے ہیں، اور اصولی طرز فکر ولایت فقیہ کی اساس اور بنیاد ہے، جبکہ اخباری صرف اور صرف روایات
کی سطحی معنی تک محدود رہنے کے علاوہ عصر غیبت امام زمانہ میں اجتماعی و سیاسی اقدامات کے سخت مخالف تھے۔ 1699 میں احمد باشا الجزائر کا فتنہ برپا ہوا، اور خاص کر یہ فتنہ شہور اور جبل عامل میں تباہی پھیلا گیا، اور اسی فتنے میں سید صالح یعنی باقر الصدر کے تیسری پشت کے دادا سید صالح کے فرزند حبت اللہ شہید۔ سید صالح اپنے خاندان اور اپنے فرزند صدر الدین کے ساتھ جبل، یہ خاندان جبل عامل سے عراق بغداد میں آ کر آباد ہوا، اور اس وقت سے لے کر آج تک خاندان کبھی لبنان واپس نہیں لوٹا۔ اسی خاندان کے چشم و چراغ سید صدر الدین نے کربلا کے دینی حوزات سے کسب فیض حاصل کرنا شروع کیا۔ کہا جاتا ہے کہ آپ 13 سال کی عمر میں درجہ اجتہاد پر فائز ہو گئے تھے۔ سید صدر الدین بعد میں تبلیغ دین کی غرض سے ایران کے شہر اصفہان چلے گئے، جہاں لوگوں نے ان کی علمی فضیلت و منزلت کے اجتہاد کو دیکھ کر انہیں شرف الدین کا لقب دیا۔ اسی دن سے یہ خاندان آل شرف الدین اور آل صدر سے معروف ہوا۔ اصفہان میں باقر الصدر کے جد امجد سید اسماعیل کی 1842 میں ولادت ہوئی، جو بعد میں عراق چلے گئے اور کربلا میں مرجع تقلید کے طور پر سکونت پذیر ہوئے۔ سید اسماعیل نے برطانوی استعمار کے خلاف عوامی قیام یعنی ثورۃ العشرین کی قیام۔ 1891 میں سید اسماعیل کے ہاں ایک فرزند کی ولادت ہوئی، جس کا نام حیدر صدر الدین رکھا گیا۔ آگے چل کر حیدر کے ہاں ایک فرزند پیدا ہوا جس کا نام اسماعیل رکھا گیا، اور اس کے بعد حیدر کے ہاں 13 سال تک کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ 13 سال کے طویل انتظار کے بعد 23 فروری 1935 بروز اتوار ان کے ہاں ایک فرزند ارجمند کی ولادت ہوئی، جس کا نام سید محمد باقر الصدر رکھا گیا۔ 2 سال بعد ان کے ہاں ایک بیٹی کی ولادت ہوئی، جس کا نام انہوں نے آمینہ رکھا، جو بعد میں بنت الہدا کے نام سے مشہور ہوئی۔ باقر الصدر 2 سال کے تھے جبکہ ان کی بہن آمینہ صرف چند ماہ کی تھی کہ ان کے والد آیت اللہ سید حیدر صدر الدین داغ مفارقت دے گئے۔ آج تک خاندان آل صدر کی قبریں اپنے جد بزرگوار حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی روضہ اطہر کے بالکل قریب موجود ہیں۔ باقر الصدر کے والد سید حیدر صدر الدین کا شمار اپنے زمانے کے چوٹی کے مراجعین میں ہوتا تھا، لیکن اس کے باوجود تاریخ بتلاتی ہے کہ آپ کی وفات کے بعد آپ کے پسماندگان کو اقتصادی طور پر بڑے ہی تکلیف دے اور کٹھن مراحل سے گزرنا پڑا، یہاں تک في لقمة العيش۔ کاظمیہ، اس شہر میں باقر الصدر نے اپنا بچپن ایک یتیم بچے کے طور پر گزارا۔ والد گرامی قدر کی وفات کے بعد آپ کے محترم چچا نے آپ کی پرورش کی ذمہ داری سنبھالی، جو باقر الصدر کے سب سے پہلے استاد بھی تھے، جن کے روبرو آپ نے ابتدائی تعلیم کے حصول کے لیے زانوئے تلمذ طے کیا۔ 1947 میں باقر الصدر 8 سال کے ہو چکے تھے جب آپ نے اس اسکول میں داخلہ لیا جس کی بنیاد علامہ سید مرتضیٰ عسکری اور سید امین نے رکھی تھی۔
حزب الدعویٰ کا بیج اسی وقت بویا گیا تھا جس وقت جدید نظام تعلیم پر استوار اس مدرسہ کی بنیاد ڈالی گئی تھی، جس کے نصاب کو شیخ محمد رضا مظفر جیسے ایک باشعور اور اجتماعی و سیاسی فکر رکھنے والے انتہائی ذہین مرجع دین نے مرتب کیا تھا، اور شیخ رضا مظفر وہ تنہا شخص تھے جو براہ راست عوامی خطابات کیا کرتے تھے۔ مجھے یاد ہے کہ انہوں نے ایک دفعہ پرچہ امتحان میں یہ سوال لکھ دیا کہ اگر آپ مجتہد بنے تو کیا کریں گے؟ میں نے اس سوال کا جواب اپنی عمر اور شعور کے حساب سے لکھ دیا۔ انہوں نے بعد مجھ سے کہا کہ تمہیں چاہیے کہ اس طرح غور و فکر کرو کہ اگر میں مجتہد بنا تو پوری دنیا کے مسائل کے بارے میں سوچوں گا۔ باقر الصدر کے رفقاء اور ہم جماعتوں کا کہنا ہے کہ وہ بچپن ہی سے حلقہ درس میں اپنی ذہانت اور قابلیت کی وجہ سے اساتذہ کی خصوصی توجہ کا مرکز رہے، یہاں تک کہ ان کے ساتھی ان کی غیر معمولی نشست و برخاست اور غور و فکر کے اسلوب کو نمونہ عمل کے طور پر اپنایا کرتے تھے۔ باقر الصدر کے بھائی سید اسماعیل میرے پاس آئے، ہم کسی حد تک آپس میں دوست بھی تھے۔ ہم نے باقر الصدر کو پہلی کلاس میں داخلہ دے دیا۔ اس وقت ہر کلاس کے لیے ایک رہنما استاد مقرر کر رکھا تھا۔ چند دن بعد باقر الصدر کی کلاس کے رہنما استاد میرے پاس آئے اور کہنے لگے، سید باقر نے پہلی کلاس ختم کر لی ہے۔ مجھے تعجب ہوا، میں نے سید باقر کو اپنے دفتر بلایا اور ان سے امتحان لیا۔ مجھے احساس ہوا کہ باقر الصدر پہلی کلاس پڑھ سکتا ہے۔ میں نے اسے دوسری کلاس میں داخلہ دے دیا۔ سال کے اختتام سے پہلے ہی اس نے دوسری کلاس بھی ختم کر لی۔ اس طرح وہ دو سالوں میں چار کلاسیں ختم کر گئے۔ اس وقت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے صحن میں مجلس عزا برپا ہوا کرتی تھی، جہاں بغداد اور دیگر شہروں سے جید علماء دین مجلس پڑھا کرتے تھے۔ میں اور احمد امین حوزہ کے طلاب کو مشق کے طور پر مجلس لکھ کر دیا کرتے تھے، تاکہ وہ خطیب مجلس سے پہلے ممبر پر جا کر اسے پڑھا کریں۔ طلاب کی اچھی کارکردگی پر انہیں انعامات بھی دیا کرتے تھے۔ سب سے بڑا اور زیادہ انعام ہمیشہ سید باقر الصدر لیا کرتے۔ اسی زمانے میں نجف اشرف بائیں بازو اور کمیونسٹ افکار و نظریات کی آماجگاہ بن چکا تھا۔ توجہ طلب بات یہ تھی کہ سید صدر عالم جوانی میں ہی مارکسزم اور بہت سی دیگر فلسفی مکاتب سے مکمل طور پر واقف تھے، جیسا کہ ان کے اساتذہ کہنا ہے کہ سید صدر اس وقت ان سے مارکسزم کے بارے میں کتابیں لیا کرتے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ مجھے شک ہوا کہ کیا باقر الصدر ان کتابوں کو سمجھتا بھی ہے، سو میں نے ان سے ایک ایسا سوال کر ڈالا کہ میں سمجھ سکوں کہ حقیقت میں یہ کتابیں ان کی سمجھ میں آ بھی رہی ہیں یا نہیں، جس کے جواب میں سید باقر نے مارکسزم کے طول و عرض اور گہرائیوں کو اس انداز میں بیان کیا کہ بہت سے ایسے سوالات اور شبہات جو میری سمجھ میں نہیں آ رہے تھے، وہ نکات بھی میری سمجھ میں آ گئے۔ شہید صدر کی ابتدائی تالیفات میں سے ایک فدق تاریخ کے اوراق میں ہے، جو 1955 میں منظر عام پر آئی، لیکن سید کے شاگردوں کا کہنا ہے کہ انہوں نے یہ کتاب 1945 میں لکھی تھی۔ اس وقت ان کی عمر 11 سال تھی۔ اگر ہم اس روایت کو مان لیں تو سید نے 11 سال کی عمر میں مسلمانوں کی تاریخ میں دین اور سیاست کے باہمی اختلاط کے اہم ترین موضوع پر بحث و گفتگو کی ہے۔ جیسا کہ آپ نے ایک مثال پیش کی ہے، کتاب فدق اپنا ثانی نہیں رکھتی، یہ حجم کے اعتبار سے بہت چھوٹی اور معنی کے اعتبار سے بہت عمیق اور اپنے موضوع میں بہت بے مثال کتاب ہے۔ سید صدر کی یہ کتاب ان کی قابلیت اور صلاحیت پر سینکڑوں دلیلوں کے برابر ہے۔
باقر الصدر نے بہت تیزی کے ساتھ اکیڈمک تعلیم سے فراغت پائی اور مرکز تشیع یعنی نجف اشرف کی دینی درسگاہ میں حصول علم کے لیے خود کو آمادہ کر لیا. سن 1946 سید ابو الحسن اصفہانی کی رحلت کا سال ہے. اسی سال باقر الصدر اپنے بھائی سید اسماعیل کے ساتھ لبنان کا سفر کرتے ہیں اور دوسری طرف مرکز تشیع نجف اشرف سید محسن الحکیم کو اپنے مرجع تقلید کے طور پر قبول کر لیتا ہے اور یہیں سے عراق اور حوزہ علمیہ نجف کی تاریخ کا ایک نیا باب شروع ہوتا ہے جہاں سے باقر الصدر اپنی زندگی کے اہم ترین دور کے سفر کا آغاز کرتے ہیں. ہم لوگ سید ابو الحسن اصفہانی کی رحلت کا چہلم منا رہے تھے اور شیخ محمد رضا مظفر بھی اس مجلس میں تشریف فرما تھے. سید صدر اپنے بھائی سید اسماعیل کے ہمراہ مجلس میں تشریف لائے. میں نے اس وقت انہیں پہچان لیا. انہوں نے نیلے رنگ کی قبا پہنی ہوئی تھی. سید باقر الصدر نے 1946 میں حوزہ علمیہ نجف میں اپنی دینی تعلیم کے آغاز سے ہی خود کو 16 گھنٹے روزانہ تحصیل علم اور علمی تحقیق و جستجو کے بحث مباحثے کے لیے وقف کر دیا تھا. کہا جاتا ہے انہوں نے اپنے گھر میں ایک چھوٹا کمرہ اپنے لیے مختص کر رکھا تھا. وہ اس کا صرف کھانا کھانے، نماز پڑھنے یا پھر درس و تدریس کے لیے باہر نکلتے تھے. ان کا زیادہ تر وقت اسی کمرے میں فکری تحقیق اور عمیق مطالعے میں گزرتا تھا. حرم امیر المومنین میں عام طور پر نماز ظہرین کے بعد لوگوں کی تعداد کم ہوا کرتی تھی اور سید صدر اس وقت حرم تشریف لے جاتے تھے اور اپنے دروس کا مطالعہ کیا کرتے تھے. سید کے گھر میں ایک عمر رسیدہ انتہائی پرہیزگار شخص خادم کے طور پر ہوا کرتا تھا. وہ کہتا تھا کہ انہوں نے ایک دن خواب میں دیکھا کہ امام علی فرماتے ہیں جاؤ اور باقر الصدر سے کہو کہ آج کل وہ کیوں میرے درس میں نہیں آتے. کیونکہ 2-3 دن سے سید باقر الصدر مصروفیت کی وجہ سے حرم امام علی میں مطالعے کے لیے نہیں گئے تھے. کم عمری کے باوجود باقر الصدر نے علمی مراحل کو حیرت انگیز تیزی کے ساتھ طے کیا اور میدان فقہ کے تمام اطراف پر اپنا سکہ جما لیا. جہاں تک میری معلومات ہیں اور مجھے یقین ہے انہوں نے بالغ ہونے کے بعد کسی کی تقلید نہیں کی. وہ ہر مسئلے پر یا تو خود اپنے فتوے پر عمل کیا کرتے تھے یا پھر احتیاط کیا کرتے تھے. باقر الصدر نے حوزوی علوم کے مقدمات جیسے لمع اور کفایہ وغیرہ کو حوزہ علمیہ نجف کے فضلاء جیسے شیخ محمد تقی جواہری، سید باقر شخص احسائی سے کسب فیض کیا. اس زمانے میں باقر الصدر کے اسلوب تعلیم پر بہت سارے سوالیہ نشان لگائے جاتے تھے. اسی زمانے میں حوزے میں رائج نظام تعلیم میں طالب علم استاد کے ہاں کئی بار حاضر ہو کر عام فہم کتاب سے پڑھنا شروع کرتا تھا، یہاں تک کہ وہ گہری اور عمیق کتابوں کے لیے خود کو تیار کرتا تھا. لیکن باقر الصدر نے اس نظام تعلیم پر عمل نہیں کیا، بلکہ وہ اپنی ذاتی سوچ، فکر اور خاص طرز تعلیم کو اپنائے رہے. انہوں نے بہت ساری کتابوں کی تفہیم کے لیے صرف مطالعے پر اکتفا کیا. یہ ان کی قابلیت اور بے مثال ذہانت کا ثبوت ہے. سید صدر اسکول میں بھی صرف نظام تعلیم کے تقاضے پورے کرنے کے لیے حاضر ہوا کرتے تھے، ورنہ وہ کتابیں جو اسکول میں پڑھائی جاتی تھیں اکثر انہیں ازبر تھیں. حتیٰ کہ معالم الاصول نامی کتاب پڑھنے کے لیے اپنے بھائی سید اسماعیل کے ہاں بھی صرف رائج نظام تعلیم کی پاسداری کی خاطر حاضر ہوا کرتے تھے. باقر الصدر درس سے خارج میں داخل ہوئے. درس سے خارج
یونیورسٹی کے نظام تعلیم کے مطابق پی ایچ ڈی کی طرح سمجھا جا سکتا ہے۔ باقر الصدر کی عمر اس وقت صرف 15 سال تھی جب وہ مختلف مراجع الزام آیت اللہ شیخ محمد الرضا آل یاسین آیت اللہ ابوالقاسم خوئی کے درس خارج میں شرکت کیا کرتے تھے۔ محمد رضا آل یاسین اس وقت جامع نجف اشرف میں فقہ کا درس خارج دیا کرتے تھے اور سید صدر درس خارج میں شرکت کرتے تھے، لیکن ان کی یہ حاضری ایک طالب علم کی طرح کی حاضری نہ تھی، بلکہ وہ حوزوی نظام تعلیم کی پاسداری کی خاطر شرکت کرتے تھے۔ جب حیوان کے جسم سے نجاست کی دوری اور اس سے مربوط فقہی مسائل کا مسئلہ مورد بحث آیا تو شیخ رضا آل یاسین نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ وہ اگلے دن اس بحث کے بارے میں اپنی تحقیق اور رائے کا اظہار کریں۔ سب سے پہلے جس شخص نے اس مسئلے پر اپنی تحقیق کو پیش کیا وہ 15 سالہ سید محمد باقر الصدر تھا۔ شیخ محمد رضا انتہائی تعجب سے پوچھنے لگے، یہ کس نے تحریر کیا ہے؟ سید نے جواب دیا، اس بندہ ناچیز نے۔ شیخ فرمانے لگے، تم نے لکھا ہے؟ شیخ رضا نے اپنے درس خارج میں اعلان کیا کہ سید باقر نے کچھ جدید مسائل پیش کیے ہیں جو ہماری فقہی کتابوں میں نہیں پائے جاتے۔ باقر الصدر رات کے وقت اپنی ہمسائیگی میں موجود اپنے کے گھر تشریف لے جاتے تھے، جہاں وہ اپنی تحقیق کے بعض پہلوؤں پر گفت و شنید کیا کرتے تھے، یہاں تک کہ بعض اوقات یہ علمی بحث و تحمیس کی محفل رات گئے تک جاری رہتی تھی۔ اکثر اوقات شہید صدر اپنے استاد کے گھر سے آدھی رات کو نکلتے تھے تو ان کے ہاتھ میں اپنے استاد کی بحث کی ایک یادداشت ہوا کرتی تھی۔ باقر الصدر کے شاگردوں کا کہنا ہے کہ سید ابوالقاسم خوئی طلبہ کو اکثر اوقات مختلف اشکالات کے جواب کے لیے باقر الصدر کے پاس بھیج دیا کرتے تھے۔ باقر الصدر کے شاگرد اور ایران کے موجودہ چیف جسٹس آیت اللہ محمود ہاشمی کا کہنا ہے کہ آیت اللہ خوئی نے شہید باقر الصدر کو منہاج الصالحین نامی فقہی کتاب کو مرتب کرنے کی ہدایت کی تھی، اور اکثر اوقات آیت اللہ خوئی شہید صدر سے بحث کے بعد اپنے فتووں میں تبدیلی کیا کرتے تھے، یہاں تک کہ امور حج سے مربوط کئی مسائل شرعی میں شہید صدر اور آیت اللہ خوئی کے درمیان باہمی تبادل رائے کے بعد تبدیلی کی گئی۔ سن 1956 یعنی باقر الصدر کے نجف اشرف میں دینی علوم کی تحصیل کو 10 سال کا عرصہ گزرا کہ باقر الصدر نے اپنے استاد معظم آیت اللہ خوئی کی طرف سے اجتہاد کی تحریری سند پائی، جبکہ اس وقت ان کی عمر شریف صرف 21 سال تھی۔ میں نے آیت اللہ ابوالقاسم خوئی کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ سید باقر الصدر مجتہد ہیں، لیکن سید صدر کو کم عمری کی وجہ سے اجتہاد کی سند نہیں دی گئی، چنانچہ ان جملوں کے سننے کے بعد سید صدر نے مجھ سے کہا کہ آیت اللہ خوئی سے اجتہاد کی اجازت لے دیں۔ ایک دن علماء کی ایک بہت بڑی محفل تھی کہ میں نے آیت اللہ خوئی سے پوچھا، کیا باقر الصدر مجتہد ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، جی ہاں وہ مجتہد ہیں۔ میں نے کہا، تو پھر اجتہاد کا اجازت نامہ دے دیجئے۔ اس پر انہوں نے اجازت نامہ تحریر کر دیا۔ مسجد ہندی، امام علی علیہ السلام کے حرم کے بالکل قریب قبلہ بازار کے پاس واقع ہے۔ اس مسجد سے نوجوان مجتہد باقر الصدر نے اجتہاد کی سند پانے کے بعد درس و تدریس کا باقاعدہ آغاز کیا، جس نے آگے جا کر عراقی تاریخ کے اہم ترین ابواب کو رقم کرنا تھا۔ النجف، نجف اشرف دنیا تشیع کا مرکز،
یہاں سے باقر الصدر نے ایک حوزوی استاد کے طور پر اپنی عملی زندگی کا آغاز کیا، جبکہ اس وقت ان کی عمر صرف 23 سال تھی۔ الممتد من العام 1900 عراق میں 1920 میں مختلف مراجع دین، شیخ ابو الحسن اصفہانی مرزا نائینی، شیخ محمد خالصی کی قیادت میں دینی تحریک کے ذریعے اس وقت کے استعمار برطانیہ کو عراق کی سرزمین سے نکال باہر کیا اور ملک کی باغ ڈور ملک فیصل کے حوالے کر دی۔ اس وقت سے لے کر سن 1960 تک علماء عملی طور پر میدان سیاست سے بالکل دور رہے۔ دوسرے الفاظ میں 40 سال تک تشیعوں کے علمی و فکری اور دینی مرکز نجف اشرف میں کسی قسم کی دینی عوامی تحریک یا تنظیم نہیں تھی۔ عراق میں اسلامی تحریک کی تاسیس کی فکر 1953 میں نظر آتی ہے، جن میں حزب الدعویٰ سے پہلے عقائدین، شباب المومنین اور بعض دیگر ناموں سے کچھ کوششیں نظر آتی ہیں۔ سن 1958 میں عراق میں بادشاہت کے سقوط کا ایک بڑا سیاسی زلزلہ رونما ہوا، جس کے جھٹکے حوزہ میاں نجف نے بھی محسوس کیے اور عراق دو اہم سیاسی گروہوں میں تقسیم ہو گیا۔ ایک وہ گروہ تھا جسے جنرل عبد الکریم قاسم چلا رہا تھا، جس کے ساتھ ہی عراقی نیشنل ڈیموکریٹک پارٹی اور کمیونسٹ پارٹی سے تعلق رکھتے تھے، جبکہ دوسرا گروہ جنرل عبد السلام عارف کا تھا، جن کے ساتھ پین عربزم اور باس پارٹی کے لوگ تھے۔ پورا ملک ان دو گروہوں کی باہمی چپکلش اور سیاسی رسکشی کی لپیٹ میں تھا۔ ایسی صورت میں بعض علماء دین جو کہ حوزوی درجہ بندی کے اعتبار سے دوسرے درجے پر فائز تھے، انہوں نے ایک دینی تحریک کا تصور پیش کیا۔ حزب الدعویٰ تاریخ تشیع کی سیاسی تحریکوں میں سب سے زیادہ بحث و جدل میں رہنے والی اسلامی تحریک، جس کی ان حالات میں تاسیس کے بارے میں بہت سارے سوالات اٹھائے گئے۔ اس تحریک کے وجود میں آنے والے عوامل اور اس کی تاریخ کے بارے میں بہت کچھ کہا گیا۔ جو چیز یقینی طور پر کہی جا سکتی ہے وہ یہ ہے کہ عراق میں بڑھتے ہوئے کمیونسٹ نظریات نے علماء دین کو اس تحریک کی طرف مائل کر دیا۔ عراق میں پھیلائے جانے والے کمیونسٹ افکار و نظریات دیگر عرب ممالک سے بہت مختلف تھے۔ عراق میں دین کو مارکسسٹ نظریات کے پرچار کے لیے ایک وسیلے کے طور پر استعمال کیا جا رہا تھا، اور عراق کے باشعور علماء کی اس تحریک کی تاسیس کے عوامل صرف داخلی حالات اور مسائل نہ تھے، بلکہ عراق سے باہر کے حالات نے بھی بہت بڑا کردار ادا کیا تھا۔ قاہرہ، اخوان المسلمین کے لیڈر حسن بنا اور شہید قطب کی جائے پیدائش۔ اخوان المسلمین کی تحریک کے تجربات نے عراقی شیعوں کو اجتماعی حرکت ایجاد کرنے میں مددگار عامل کا کردار ادا کیا، اس فرق کے ساتھ کہ عراق کی اسلامی تحریک نے اخوان المسلمین کی صرف عملی روش کو اپنایا۔ اخوان المسلمین سے کسی حد تک متاثر ہونے کی وجوہات نجف اشرف کے تربیت یافتہ وہ افراد تھے، جیسے سید جمال الدین افغانی جو قاہرہ میں اس تحریک کے قائدین کے طور پر فعال نظر آتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ سید قطب اور حسن بنا کی کتابیں نجف اشرف کے علماء کی نئی نسل کی توجہ اپنی طرف کھینچنے میں کامیاب رہیں۔ ہمارے خیال میں یہاں عربوں کا یہ مشہور قول کسی حد تک سچائی سے قریب نظر آتا ہے کہ قاہرہ لکھتا ہے، بیروت چھاپتا ہے اور عراق مطالعہ کرتا ہے۔ ایک طرف عراق میں بڑھتی ہوئی کمیونسٹ تحریک اور دوسری طرف قاہرہ میں اخوان المسلمین کی تحریک، دو ایسے عوامل یکجا ہوئے جس نے علماء نجف کی تحریک میں مزید تیزی پیدا کر دی۔ البتہ بعض افراد نے عراق کے ہمسائے ایران میں بادشاہتوں کے مختلف ادوار اور حوزات علمیہ کے کردار کو بھی عراقی سیاست کے مددگار عامل کے طور پر تصور کیا ہے۔ حزب الدعویٰ کی ابتدائی فکر آیت اللہ محسن الحکیم کے فرزند سید مہدی حکیم کی طرف سے باقر الصدر کی خدمت میں پیش ہوئی،
جسے باقر الصدر نے فوراً قبول کیا، کیونکہ سید باقر الصدر بھی ایک ایسی اسلامی جماعت کی تشکیل کی فکر میں تھے جو چند سالوں میں ہی عراق میں اسلامی حکومت تشکیل دے، اور یوں 1200 سال کے بعد تاریخ مرجعیت میں ایک بڑی انقلابی تبدیلی رونما ہونے جا رہی تھی، اور سید باقر الصدر ہی وہ پہلے فقیہ ہیں جنہوں نے عراق میں اسلامی انقلاب کے بارے میں بھرپور سنجیدگی کے ساتھ کوششیں شروع کر دی تھیں، اور جبکہ دوسرے فقی جو بالکل ان سے ملتی جلتی فکر رکھنے والے تھے ان کے روح رواں حضرت امام روح اللہ الموسوی خمینی تھے۔ دوسرے دن صبح کے وقت سید مہدی حکیم میرے پاس آئے، جن کے ہاتھوں میں شہید باقر الصدر کی طرف سے ایک تحریر تھی جس میں لکھا تھا، سید مہدی میری طرف سے آپ کے لیے ایک پیغام لائے ہیں، اور وہ پیغام یہ تھا کہ ہمیں حکومت اسلامی کی تشکیل دینے کی ضرورت ہے۔ اسلامی تحریک کی تشکیل کے لیے پہلا جلسہ نجف اشرف میں باقر الصدر کے گھر پر منعقد ہوا، اور آہستہ آہستہ یہ جلسے اور اس کے شرکا کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ ہم تین شروع میں آپس میں سوچ وچار کیا کرتے تھے، لیکن بہت جلد ہی جوانوں کی ایک بڑی تعداد ہمارے ساتھ آ ملی۔ باقر الصدر نے عراق میں اسلامی حکومت کی کوششوں کو کامیابی کی منزلوں سے ہمکنار کرنے والی تنظیم کا 13 نکات منشور تحریر کیا تھا۔ یہ نکات بعد میں اسلامی حکومت کے بنیادی اصول کے نام سے مشہور ہوئے۔ اس کے بعد ایک اور مسئلے پر بحث و گفتگو اور سوالیہ نشان اٹھے کہ آیا حکومت اسلامی کی ماہیت شورا یعنی وَأَمْرَهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ ہوگی یا پھر ولایت فقیہ مطلقہ۔ شہید صدر شروع میں شورائی نظام کے قائل تھے اور بعد میں ولایت فقیہ کا نظریہ انہوں نے اپنایا، یا یہ کہ اسلامی حکومت کے ابتدائی خد و خال شورائی ہوں گے جسے وقت کے ساتھ ساتھ ولایت فقیہ کے نظام میں تبدیل کر دیا جائے گا، یا سید صدر کا نظریہ شروع ہی سے ولایت فقیہ کا تھا؟ یہ وہ سوالات ہیں جن پر مورخین کا اختلاف ہے، اور یہ اختلاف یہاں تک اٹھا کہ بعض لوگوں نے شہید صدر کے شورائی نظریے کو اخوان المسلمین کے نظریہ حکومت وقت سے ماخوذ شدہ جانا، نہ کہ شہید صدر کی اپنی فقہی تحقیق اور استنباط۔ لیکن ان تمام باتوں سے قطع نظر عراق کی اسلامی تحریک شروع ہی سے مکتب تشیع کی فقہی نظریات پر مبنی بنیادوں پر تشکیل پائی تھی۔ شہید صدر نے شروع میں ڈکٹیٹرشپ کے خوف سے شورا کا نظریہ پیش کیا تھا، لیکن بعد میں انہوں نے فرمایا کہ حاکم شرع مجلس فقہا کی آراء میں سے حکومتی ضرورتوں کو پیش نظر رکھ کر مناسب رائے کو اختیار کرے گا۔ شہید صدر حکومت بارے میں شورا کے قائل تھے، ان کا خیال ہے کہ یہ شورا شہید کی نظر میں ایک فقیہ کے تحت نظری کام کر سکتی تھی، اور یہی وہ مقام ہے جہاں پر شہید کے شاگرد کہتے ہیں فقیہ سے ولایت فقیہ کی طرز حکومت کے قائل تھے۔ شہید صدر نے اپنی زندگی کے تمام مراحل میں ولایت فقیہ کو نظام حکومت اسلامی میں شورا پر فوقیت دی ہے۔ اسی دوران سن 1935 میں تشکیل پانے والی کمیونسٹ پارٹی کی دن بدن بڑھتی ہوئی فعالیات نے بھی عام آدمی کو حزب الدعویٰ کی طرف مائل کر دیا، خاص کر کمیونسٹ پارٹیوں کے لیڈروں کے براہ راست سوویت یونین سے بڑھتے ہوئے روابط بھی حزب الدعویٰ کی طرف لوگوں کے مائل ہونے کا سبب بنے۔ کمیونسٹوں نے اس وقت دین کے ساتھ کھلی جنگ چھیڑ رکھی تھی، کتابیں انتہائی کم قیمت پر نجف اشرف میں فروخت کی جا رہی تھی، ڈیالوٹک میٹریلزم نظریات پر مشتمل کتابیں خالد بغداش نامی کمیونسٹ مفت بانٹتا پھر رہا تھا، ان کتابوں میں دین کے خلاف باتیں ہوتی تھی اور دین کو قوموں کے افیون کے طور پر پیش کیا گیا تھا۔ پہلی بار نجف کی مساجد میں روزہ امام علی علیہ السلام کا مذاق اڑایا جا رہا تھا،
افسوسناک پہلو یہ ہے کہ بہت سے خطیب اور ذاکر بھی ممبر حسینی پر کمیونزم کو دنیا کے تمام نظاموں سے بہتر نظام کے طور پر پہچنواتے تھے۔ سید باقر الصدر نے ایک بار پھر خود کو سیاسی بحث و جدل کے بعد فکری بحث و جدل کے محاذ پر پایا۔ فلسفاتنا اقتصادنا سید باقر الصدر کی مشہور ترین کتابوں میں سے دو کتابیں عراق کی فکری میدان میں نمایاں ہو گئیں۔ ان دو کتابوں کے ساتھ ہی عراق کی اسلامی تحریک نے تمام اطراف سے اپنی متحرک فعالیت کا آغاز کیا، اور ان فعالیات کی سرپرستی حوزہ علمیہ اور حوزے کی سرپرست شخصیت دنیا شیعیت کے مرجع تقلید آیت اللہ سید محسن الحکیم کر رہے تھے۔ فلسفاتنا اقتصادنا دو ایسی کتابیں ہیں جنہوں نے جغرافیائی حدوں کو پار کیا اور عالمی شہرت حاصل کی۔ 1987 میں جاول ڈیو نے کچھ مقالات اقتصادنا کے بارے میں لکھے، اور یہاں سے ان کتابوں کی انگلش اور فرانسیسی میں بھی ترجمے ہوئے، اور ایک جرمن مؤلف نے بھی اس کا ترجمہ کیا ہے، اور اسی طرح ایک اور جرمن مفکر نے باقر صدر کے بارے میں مقالات تحریر کیے ہیں۔ 4 اپریل کو ہر سال عراق کے مرجع عالی قدر آیت اللہ العظمہ سید محمد باقر الصدر کی شہادت کا دن آتا ہے۔ اور یہ دن عراق اور عراق سے باہر لاکھوں انسانوں کو غم و اندوہ کے سمندر میں غوطہ زن کر دیتا ہے۔ دنیا بھر میں کروڑوں انقلابی افراد کے لیے انہوں نے فکر و عمل کے جو رہنما خطوط کھینچے تھے، اب وہ ایک طاقتور عامل کے طور پر کارفرما نظر آتے ہیں۔ باقر الصدر کی تیسری پشت کے دادا سید صالح کو لبنان کے شہر شہور سے بغداد ہجرت کیے 300 سال گزرے۔ اس طویل عرصے کے دوران میں ان کے خاندان کا کوئی بھی فرد واپس لوٹ کر لبنان نہیں آیا تھا، لیکن 300 سال بعد سید صالح کی تیسری پشت سے ایک شخصیت لبنان لوٹ کر چلی آئی، اور یہ شخصیت امام موسیٰ صدر تھے۔ لیکن وہ تنہا نہیں تھے جو لوٹ کر اپنے آباؤ اجداد کی سرزمین لبنان چلے آئے تھے، بلکہ 1962 میں اسی خاندان کے ایک اور چشم و چراغ اپنے آباؤ اجداد کی سرزمین اور اپنے چچا یعنی جناب موسیٰ صدر کے والد گرامی مرحوم صدر الدین صدر کی اولاد سے ملاقات کرنے چلے آئے تھے، اور یہ شخصیت سید محمد باقر الصدر تھے۔ لبنان میں قیام کے دوران ہی سید باقر الصدر اپنے چچازاد بھائی موسیٰ صدر کی بہن آمنہ سے رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ ولایت فقیہ مطلقہ، حوزات علمیہ میں پروان چڑھنے والا امور سیاست کا وہ بیج جس نے صدیوں میں اپنی سیر طے کی اور شیعہ مسلمانوں کے سیاسی نظریے کی تقویت کا سبب بنا۔ ولایت فقیہ امور سیاست کے لیے شریعت کی ایک وسیع چار دیواری کا نام ہے، اور یہی عقیدہ شیعہ مسلمانوں میں عصر غیبت کے بعد سب سے بڑی تحریک اور پھر بعد میں اسلامی انقلاب و حکومت کے قیام کا سبب بنا، جس حکومت کے قیام پر باقر الصدر نے فرمایا تھا
آج انبیاء کا خواب پورا ہوا ہے۔ جو خواب تھا وہ پورا ہوا، پھر اس کے بعد جو کچھ ہو جائے ہو جائے۔ سید باقر الصدر زندگی بھر جس خواب کی تعبیر کے لیے جیتے رہے وہ پورا ہوا۔ ایک اسلامی حکومت امام خمینی کے ہاتھوں وجود میں آئی۔ اس طرح کے خواب کم ہی تاریخ بشر میں تعبیر پاتے نظر آتے ہیں۔ آپ ملاحظہ کریں کہ کتنی فکری تواضع کا مظاہرہ سید صدر امام خمینی سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں، آپ ایران کے کسی بھی دیہات میں چاہیں تو مجھے ایک وکیل کے طور پر خدمت کا موقع دیں، میں حاضر ہوں۔ کیا ہماری پوری تاریخ میں اس قدر کسر نفسی، تواضع اور انکساری کا مظاہرہ کسی قیادت نے کیا ہے، خواہ قیادت مرجعیت میں سے ہو یا غیر مرجعیت میں سے ہو؟ گزشتہ صدی میں اسلام کے سیاسی تصور کے بارے میں قم اور نجف کے علماء میں حوزی مدارج کے لحاظ سے دوسرے درجے پر فائز علماء بحث و تحقیق کیا کرتے تھے، جبکہ اکثر مراجع تقلید اور دیگر مجتہدین مجتہد کو حاصل ولایت کے دائرے کو صرف جزی امور جیسے قضاوت اور فتاوی دینے تک محدود قرار دے کر انتظار امام پر اعتماد رکھنے کو کہتے تھے، جبکہ ولایت فقیہ مطلقہ کے اکثر انصار و مددگار عملی طور پر میدان سیاست میں ایسی ولایت جزی کو ناقابل عمل سمجھتے تھے۔ اہل تشیع میں مرجعیت کا تصور امام زمانہ کی غیبت میں آپ کی نیابت کے طور پر پایا جاتا ہے، اور ظاہری بات ہے کہ فقہا اس نیابت کی حدود کے بارے میں اختلاف رکھتے ہیں۔ اللہ کے حضور انسان کی انفرادی ذمہ داریاں اور واجبات جیسے مسائل کے بارے میں شرعی حکم بیان کرنے کے معنی میں مرجعیت تمام علماء کے نزدیک متفقہ امر ہے، لیکن اس سے بڑھ کر مثلا اجتماعی مسائل میں اور خاص کر ملک کی نظم و نسق اور اسلامی حکومت کی تشکیل، مرجعیت اور عوام کے فرائض جیسے مسائل جو ولایت فقیہ کے نام سے مشہور ہیں، بعض مجتہدین ولایت فقیہ کو اس تعریف کے ساتھ قبول کرتے ہیں اور بعض نہیں کرتے۔ یہاں نجف اشرف سے باقر الصدر نے اپنے فقہی احتجاج کا آغاز کیا۔ یہ احتجاج حکومت اسلامی کی تشکیل کی طرف توجہ نہ دینے اور ولایت فقیہ جزی کے خلاف تھے۔ باقر الصدر نے روایتی فکر کے خلاف ایک شدید معرکے کا آغاز کیا، اور یہ معرکے امام خمینی کے نجف اشرف کی مسجد انصاری میں حکومت اسلامی کے موضوع پر دیے جانے والے دروس کے ہم زمان تھے۔ میری تحقیق کے مطابق تمام مجتہدین ولایت فقیہ کا نظریہ رکھتے ہیں۔ سید خوئی بھی ولایت فقیہ کا نظریہ رکھتے تھے۔ مجتہد ایسا نہیں جو ولایت فقیہ پر اعتقاد نہ رکھتا ہو۔ فقہا کے نزدیک ولایت فقیہ کی ادنا ترین حد اسلامی حکم کے نفاذ کی سرپرستی ہے، اور اس کی اعلیٰ ترین حد ولایت فقیہ مطلقہ ہے، جو ولایت معصومین کا تسلسل ہے، جس کی واضح دلیل یہ ہے کہ آپ کسی بھی مجتہد سے پوچھ لیں، جناب علی، آپ مجتہد کو منصب قضاوت پر حق کے ولایت دینے کا نظریہ رکھتے ہیں، اس کا جواب مثبت ہوگا۔ اور دوسرا سوال، آمر بالمعروف اور نہی عن المنکر واجب ہے یا نہیں؟ جواب دیں گے واجب ہے۔ تیسرا سوال، جناب علی، اگر حالات اسلامی حکومت کے قیام کے لیے موافق ہو جائیں اور عوام اسلامی حکومت کے لیے تیار ہو جائے، کیا اس صورت میں فقیہ پر واجب نہیں ہے کہ حکومت اسلامی تشکیل دے؟ ولایت فقیہ جزی کے قائل علماء کی رائے کے مطابق
اس مجتہد کے لیے اگر حالات موافق ہوں تو اسلامی حکومت کی تشکیل جائز ہے۔ دوسرے الفاظ میں وہ حکم چلانا چاہتا ہے لیکن اس حکم کے لیے خود سے کوشش نہیں کرنا چاہتا۔ ولایت مطلقہ اور جزی میں موجود اختلاف رائے کا یہ صرف ایک پہلو تھا۔ اس موضوع کو سمجھنے کے لیے ہم نامور مرجع تقلید سید ابوالحسن اصفہانی کے اس خط کو پڑھتے ہیں جو عراق کے بادشاہ ملک فیصل کے نام انہوں نے تحریر کیا تھا۔ ہم نے اپنی ذمہ داری سمجھی ہے کہ سیاسی امور میں کوئی مداخلت نہیں کریں گے، اور ہم نے عراقی عوام کے تمام مطالبات سے صرف نظر کیا ہے، کیونکہ ہم اس کے مسئول نہیں ہیں بلکہ عوام کی خواہشات اور سیاست کی مسئول آپ کی ذات عالی ہے۔ اس سوچ کے مقابلے میں شہید صدر نے اپنے نظریے میں مجتہد کے کاندھوں پر وسیع تر صلاحیت اور ذمہ داری کا بوجھ ڈال دیا، اور ایک ایسی ذمہ داری کہ جس کے حدود ولایت فقیہ مطلقہ پر جا کر ختم ہو جاتے ہیں، بالکل اسی طرح جس طرح امام خمینی نے عملاً انجام دیا، اور گزشتہ ادوار کی طرح اس صدی میں بھی فقہا کے ایک گروہ نے مجتہد کے خود اپنے آپ اقدامات و امور سیاست میں عمل دخل کی مخالفت کی، اور ان فقہا میں جو باوجود اس کے کہ سیاسی امور میں عمل دخل کیا کرتے تھے لیکن نظریاتی طور پر اختلاف رائے رکھتے تھے۔ سادة النائمي، الأخوند، المازندراني، البهبهاني، الطباطبائي والمحلاتي شامل ہیں، اور بعض دیگر فقہا جن میں آیات اللہ العظام، الأصفهاني، اليزدي، الروحاني، الميلاني، الشهرودي، الياسين، كاشف الغطاء، الخنساري، شريعة مداري، القلپايگاني، المرعش النجفي، الحكيم، الخوئی تشمار ان مجتہدین کرام میں ہوتا ہے جو اس زمانے میں ولایت فقیہ مطلقہ کے اس نظریے کے قائل نہ تھے، جس نظریے کو شہید صدر اور امام خمینی نے پیش کیا تھا۔ دونوں نظریوں کے فقہا اور مجتہدین کے طرفداروں سے قطع نظر، نظریہ ولایت فقیہ مطلقہ اور جزوی کو جب میزان پر تولا جائے تو نظریہ ولایت فقیہ مطلقہ نے عملی طور پر ایک اسلامی حکومت کی بنیاد رکھ لی، اور ایک ایسی حکومت کا خواب صدیوں سے دیکھا جا رہا تھا۔ لیکن ٹھیک اس وقت جب امام خمینی اپنی تحریک میں کامیاب ہو کر ایک اسلامی حکومت کی بنیاد رکھ رہے تھے، شہید باقر الصدر کی تحریک ظالم نظام حکومت کے ساتھ ایک خونی معرکے اور شہید صدر کے قتل کے بعد ختم ہو جاتی ہے، اور ایک مجرمانہ خاموشی کے ساتھ نجف کی فضا ان کے قتل کو دیکھ رہی ہوتی ہے۔ دور حاضر کے شیعہ حوزات میں سب سے زیادہ بحث و گفتگو میں رہنے والی شخصیت آیت اللہ محمد باقر الصدر کے لیے یہ وقت انتہائی تکلیف دہ تھا، اور یہ سوال ہمیشہ اپنی جگہ قائم رہے گا کہ ایسا کیوں ہوا۔ انقلاب عشرین مختلف سیاسی واقعات اور حکومتوں کی سیاسی کشمکش کے دوران فقہا اور مجتہدین کے سیاسی موقف اور سرد رویوں کی شناخت کے بارے میں تاریخی اعتبار سے ایک اہم مثال ہے۔ انقلاب عشرین کی قیادت کرنے والے تمام علماء جن میں صف اول پر حجت الاسلام حبوبی تھے اور ان کا تعلق حوزوی درجہ بندی کے اعتبار سے دوسرے درجے پر فائز علماء سے تھا، یعنی وہ مجتہد نہیں تھے، اس وقت کے فقہا اور مجتہدین نے انقلاب عشرین کی بھرپور حمایت کی، لیکن انہوں نے خود سے انقلاب کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھایا۔ انقلاب عشرین کی کامیابی کے بعد جب حکومت تشکیل دینے کا وقت آیا تو ان علماء نے عراق کے بادشاہ ملک فیصل کی طرف رجوع کیا کہ وہ حکومت اور ملک کی نظم و نسق سنبھال لیں، اس لیے کہ علماء کو حکومت اور ملک کی نظم و نسق چلانے کا تجربہ نہ تھا، اور گزشتہ 1200 سال سے تشیع کی صورتحال ان دینی مسائل میں ایسی ہی رہی ہے۔ البتہ گزشتہ صدیوں میں فقہا کے نزدیک اسلامی حکومت کی تشکیل کے لیے کسی قسم کا منظم پلان نہ ہونے کی بنیادی وجہ تاریخ کے مختلف ادوار میں اہل تشیع کے خلاف ہونے والی وہ سازشیں تھیں جو اصل مذہب کو ہدف بنا رہی تھیں، اور فقہا کی زیادہ تر کوششیں
اصل مذہب کو محفوظ رکھنے پر صرف ہوتی تھیں۔ اسی وجہ سے مجتہدین اور عوامی رابطے بھی متاثر ہوتے رہے، اور یہی تاریخی پس منظر تھا جو شہید صدر کے سامنے ایک چیلنج بن کر کھڑا تھا جسے وہ توڑنا چاہتے تھے۔ بعض مفکرین کے نزدیک شہید صدر کی تحریک دنیا شیعیت کو اس تاریخی جمود سے نکال کر 1200 سال پر محیط سوچ اور مفہوم انتظار کی جامع تصویر پر مبنی ایک انقلابی تبدیلی رونما کرنا چاہتی تھی۔ شہید صدر کی تحریک، ان کی تقاریر، تالیفات اور ان کا سہلے اور مرجیت کا تصور دنیا شیعیت پر حاکم اس فکر کی تبدیلی کے لیے تھا جس نے مرجیت اور عوام کے درمیان وسیع تر فاصلے ایجاد کیے تھے۔ سب سے بڑھ کر عراقی عوام کو ظالم اور مطلق العنان حاکم وقت کے ظلم کے چنگل سے نجات دلانا تھا۔ کیا شہید صدر اس میں کامیاب ہوئے؟ نجف اشرف نے گزشتہ صدی کے نصف میں علماء کے ایک گروہ کے اجتماعات کو ملاحظہ کیا جو ایک تنظیم کی شکل میں سرگرم تھا، اور اس تنظیم کا نام جمعیت علماء رکھا گیا تھا۔ کسی حد تک یہ مجموعہ حوزہ علمیہ کا رسمی ترجمان کہلاتا تھا۔ سید باقر الصدر کم عمری کی وجہ سے علماء کی اس جماعت کے رکن نہ بن سکے، اس کے باوجود آپ کو جماعت علماء کا عقل متبر کہا جاتا تھا۔ وہ جماعت علماء کے لیے لکھا کرتے تھے، جس موضوع کے بارے میں ان سے کہا جاتا تھا یا وہ خود جس موضوع کی ضرورت کا احساس کرتے تھے اسے لکھا کرتے تھے۔ ان کی تحریریں جماعت علماء کے نام سے شائع ہوتی تھی، اور آپ کی تحریروں کا عراقی معاشرے پر بڑا گہرا اثر پڑتا تھا، خاص کر کے اس وقت جب مارکسزم نظریات کا پرچار بھی کیا جا رہا تھا۔ شہید صدر نے جماعت علماء کو اپنا ترجمان ایک فکری و سیاسی مجلہ کے اجرا کا مشورہ دیا، جسے آیت اللہ الحکیم نے فوراً قبول کیا، اور اس مجلے کی پہلی اشاعت کے مضامین کی ذمہ داری شہید صدر نے قبول کی، اور آپ کے مضامین کا عنوان تھا رسالتنا۔ آپ اس عنوان پر مجلے کی 5ویں اشاعت تک لکھتے رہے، اور اس کے بعد اچانک آپ نے لکھنا بند کر دیا۔ اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اس زمانے میں زیادہ تر لوگوں میں اتنا شعور نہیں تھا کہ وہ اس طرح کی خبروں کو قبول کریں۔ بعض گروہوں نے اس کی مخالفت کی، جس کی وجہ ان کی بے شعوری تھی۔ بعض گروہ بعض پہلو قبول کرتے تھے، لیکن بعض پہلو ان کے لیے قابل عزم نہ تھے۔ ایسا لگتا ہے کہ جماعت علماء کی فعالیات سے اطراف کے مختلف رجحانات رکھنے والے افراد اپنے لیے خطرات محسوس کر رہے تھے، جن میں بعض پارٹی جو پہلے حوزہ علمیہ کو سیاسی طور پر کمیونسٹ پارٹی کے خلاف اپنا ایک اہم اتحادی شمار کرتی تھی، جب اسے حوزہ علمیہ اور خاص کر جماعت علماء کی طاقت سے خطرہ محسوس ہونے لگا تو بعض پارٹی نے اپنی وفاداریاں بدل دی۔ اس پر اضافہ سید الحکیم کا وہ خط بنا جو شاہ ایران کے اسرائیل کو تسلیم کرنے پر ایک کڑی تنقید پر مشتمل تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ سید صدر نے جس موضوع رسالتنا کا آغاز الزوا کی پہلی اشاعت سے کیا، اس نے عوام میں معاشرے پر حاکم فضا کے حوالے سے کئی قسم کے سوالات اٹھائے۔ الزوا کی 5ویں اشاعت جو 19 اگست بروز منگل سن 1960 کو ہوئی، وہ اشاعت آخری ثابت ہوئی، جس میں سید باقر الصدر نے رسالتنا کی 5ویں قسط لکھی تھی۔ بعض دیگر علماء آیت اللہ شیخ مہدی الشمس الدین، آیت اللہ سید محمد حسین فضل اللہ وغیرہ نے بھی الزوا کے لیے لکھا تھا۔ اس کے باوجود سید صدر نے لکھنا بند کر دیا تھا، لیکن ان کے خلاف پروپیگنڈا بند نہیں ہوا۔ اب کی بار ان کے خلاف یہ پروپیگنڈا تھا کہ وہ ایک سیاسی پارٹی کی قیادت کر رہے تھے۔
اس زمانے میں ساجی نامی ایک شخص جس نے علماء کا لباس پہنا ہوا تھا اور وہ حزب باس کا آدمی تھا، اس نے حزب الدعویٰ، سید مہدی الحکیم اور اسی طرح نجف میں آیت اللہ محسن الحکیم سے ملاقات کی۔ اس کا موقف یہ تھا کہ نجف میں یعنی حوزہ میں کسی سیاسی پارٹی کا ہونا مناسب نہیں ہے، اور بھی بہت سی باتیں۔ آیت اللہ محسن الحکیم بڑے غصے سے اس سے مخاطب ہوئے اور فرمایا کہ تم یہ سمجھتے ہو کہ تم سید باقر الصدر سے زیادہ حوزہ کے خیر خواہ ہو؟ حوزہ علمیہ نجف اور میدان سیاست میں فعال افراد کا متفقہ فیصلہ تھا کہ اندرونی اور بین الاقوامی حالات کو پیش نظر رکھتے ہوئے سید صدر کو اپنی سیاسی سرگرمیوں کو کسی حد تک کم کرنا چاہیے، اور اسی طرح حزب الدعویٰ کو بھی حالات کی نزاکت کا خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ حوزہ علمیہ نجف پر حاکم فضا اس وقت کسی سیاسی پارٹی کے وجود کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ یہی وجہ ہے کہ سید صدر پر حوزہ کے تمام اطراف سے شدید تنقید ہونے لگی، یہاں تک کہ آیت اللہ محسن الحکیم پر اتنا دباؤ پڑا کہ انہیں مجبوراً باقر الصدر سے کہنا پڑا کہ وہ حزب الدعویٰ سے الگ ہو جائیں۔ دوسری طرف حزب الدعویٰ کے اراکین کا یہ کہنا تھا کہ سید صدر کے حزب الدعویٰ سے الگ ہونے کی ایک وجہ ان کی علمی تحقیقاتی میدان کے لیے خود کو مکمل طور پر آزاد کرنا تھا۔ اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کی علمی قابلیت کے پیش نظر اکثر افراد ان کو آئندہ مقام مرجعیت عراق دیکھنا چاہتے تھے، اور یہ مناسب نہ تھا کہ مرجع تقلید کسی ایک سیاسی پارٹی سے وابستہ ہو، کیونکہ مجتہد کا تعلق معاشرے کے تمام افراد سے ہوتا ہے۔ میں اس وقت ایران گیا، جب واپس آیا ہوں تو دیکھا کہ میرے لیے ایک سید صدر کی جانب سے خط تحریر شدہ ہے۔ اس پر لکھا تھا کہ میں چاہتا ہوں کہ ایک ایسا فتویٰ دوں جس پر پوری عراقی قوم حزب الدعویٰ میں شرکت کرے۔ سید صدر حزب الدعویٰ سے نکل گئے، لیکن میں اور محمد عبداللہ ہادی سبیتی اور عبد صاحب دخیل حزب الدعویٰ کے قیادت کے طور پر موجود رہے، اور اس طرح بعض لوگ کربلا میں تھے۔ میں نے رات اپنے اس موقف پر سوچتے گزار دی، اور اس موقف کو اختیار کرنے میں مجھے فخر ہے کہ آیت اللہ محسن الحکیم نے مجھ سے حزب الدعویٰ چھوڑنے کا کہا، اور میں سمجھ سکتا ہوں یہ رائے ان کی اپنی رائے نہیں بلکہ شدید دباؤ کی وجہ سے۔ بس میں نے اس وقت سے اپنی تمام تر سرگرمیاں روک دی ہیں، اور آپ سے گزارش ہے کہ ہمہ جہت کوششوں کے ساتھ اپنی سرگرمیوں کو جاری و ساری رکھیں، اور میں آپ کی اس مبارک کوشش کی بھرپور حمایت کروں گا۔ آج تک سید باقر الصدر کے حزب الدعویٰ کو چھوڑنے کی وجوہات مکمل طور پر معلوم نہ ہو سکی۔ کیا انہوں نے آیت اللہ سید محسن الحکیم کے احترام کی خاطر کہ انہوں نے انہیں حزب الدعویٰ چھوڑنے کو کہا تھا، یا پھر کوئی اور سبب تھا جو ابھی تک راز میں ہے؟ بہت سے افراد شہید باقر الصدر کے حزب الدعویٰ کو چھوڑنے کے لفظ پر اعتراض کرتے ہیں، بس کیا ان کا حزب الدعویٰ سے نکلنا حزب الدعویٰ کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دینا تھا، یا پھر یہ صرف ایک حکمت عملی تھی؟ اگر یہ ایک حکمت عملی تھی تو پھر شہید صدر کس حد تک حزب الدعویٰ سے وابستہ تھے، اور حزب الدعویٰ کی مجلس قیادت سے ان کے روابط کیسے تھے؟ جی ہاں، یہ غلط تعبیر ہے کہ شہید صدر نے حزب الدعویٰ کو مکمل خیر باد کہا ہو، یہ غلط بات ہے۔ جیسا کہ بعض لوگوں کا کہنا ہے، شہید صدر حزب الدعویٰ میں شامل رہے جب سے اس کی بنیاد رکھی گئی تھی، تب سے لے کر شہادت تک۔ انہوں نے صرف حزب الدعویٰ، بس 1962 میں صرف اتنی ہی بات ہوئی تھی، انہوں نے کبھی حزب الدعویٰ، وہ حزب الدعویٰ سے نکلے ایسے کہ جیسے
نہیں نکلے ہوں۔ علامہ صاحب، کیا وہ علامتی طور پر رہے؟ نہیں، وہ علامتی طور پر نہیں، بلکہ وہ ہمارے ساتھ تھے، لیکن عہدہ نہیں لیتے تھے، لیکن وہ ہمارے ساتھ تھے۔ شہید صدر حزب الدعویٰ کی قیادت سے نکل گئے، لیکن وہ حزب الدعویٰ کی قیادتی کمیٹی سے بھرپور رابطے میں رہے۔ یہاں پر اسلامی تحریک عراق کے سامنے کچھ اور اشکالات پیش آئے، اور پوری تاریخ میں اشکالات کا یہ سلسلہ کبھی ختم نہیں ہوا۔ وہ اشکالات شہید صدر اور حزب الدعویٰ کے رابطوں کے حوالے سے تھے۔ اصل میں بحث و جدل حزب الدعویٰ کے ڈھانچے اور اس سے مربوط ذمہ دار افراد پر تھی۔ شہید صدر حزب الدعویٰ کے فکری و عقلی محور و مرکز تھے، لیکن کیونکہ وہ عمر کے اعتبار سے کافی چھوٹے تھے اور جوان تھے، جس کی وجہ سے بعض دیگر افراد ہو سکتا ہے کہ فکری طور پر شہید صدر سے مختلف انداز میں سوچا کرتے تھے۔ کیا شہید صدر حزب الدعویٰ کے قائد تھے، اور کیا قیادتی کمیٹی شہید صدر کے تمام احکامات کی پابندی کیا کرتی تھی؟ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ حزب الدعویٰ میں بعض اختلافات خود شہید صدر کی حیات ہی میں اٹھے تھے۔ میں ہمیشہ شہید صدر کے ساتھ قائد کا سا برتاؤ کرتا تھا، کیونکہ وہی حزب الدعویٰ کے مؤسس اور محور و مرکز تھے۔ تاریخ کے بعض مراحل میں کچھ اختلافات پیدا ہوئے جو شہید صدر اور قیادتی کمیٹی کے درمیان تھے، اور ان اختلافات کی نوعیت بغیر کسی تقابل کے احمد شاہ مسعود اور ربانی، یا عمر سید اور ترابی، یا کسی بھی اس طرح کی تنظیم میں جنم لینے والے اختلافات جیسی تھی۔ لیکن اہم ترین اشکال یہ تھا کہ شہید صدر شورا اور ولایت فقیہ کے مسئلے پر زور دیتے تھے۔ بعض افراد کا خیال ہے کہ شہید صدر شورا کو سیاسی مفاہمت اور حکومت اسلامی کی تشکیل تک کے لیے ایک بہترین وسیلہ سمجھتے تھے، لیکن ان کا خیال تھا کہ تنظیمی امور کو کسی مجتہد کی سرپرستی میں ہونا چاہیے۔ لیکن تمام افراد اس فکر سے اتفاق نہیں کرتے تھے، بلکہ ان کا کہنا تھا کہ حزب الدعویٰ کی قیادت شورائی ہونی چاہیے اور کسی سرپرستی میں نہیں ہونا چاہیے۔ بس اس رائے کے مطابق شہید صدر حزب الدعویٰ کی قیادتی کمیٹی کے ایک رکن تھے، نہ کہ قائد تھے۔ سید صدر ایک طویل عرصے تک شورائی قیادت کے خواہاں تھے، خواہ اس میں کچھ تحفظات ہی کیوں نہ رکھتے ہوں، وہ فردی قیادت کے قائل نہ تھے۔ میں مکمل طور پر ان کے ساتھ رابطے میں رہتا تھا، ان کی شورائی قیادت والی فقہی رائے تبدیل نہیں ہوئی تھی۔ میں اس وقت عبدالصاحب دخیل کے بعد مسئولین میں شمار ہوتا تھا، اور بہت سے مسائل میں شہید صدر کے پاس جاتا تھا۔ وہ تمام افراد کی رائے حاصل کرنے کی تاکید کیا کرتے تھے، یعنی وہ شورائی کی پابندی کرتے تھے۔ میں یہاں پر کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ حزب الدعویٰ کی کچھ شخصیات کی ذہنیت مجتہد کو نظر انداز کر کے انفرادی طور پر سیاسی امور کو چلانا چاہتی تھی۔ حزب الدعویٰ کے تجربات نے ثابت کر دیا تھا کہ بعض افراد کی ذہنیت ایسی تھی کہ وہ سوچتے تھے کہ وہ ہم ہی ہیں جو مجتہد کو بناتے ہیں۔
اگر باقر الصدر شروع ہی سے نظام سیاست میں ولایت فقیہ کے نظریے کو مرکزیت دے رہے تھے تو پھر حزب الدعویٰ کے بعض اراکین اس نظریے کے مطابق عمل کیوں نہیں کرتے تھے؟ کیا شہید صدر نے اپنے نظریے کا کھل کر اس لیے اس وقت اظہار نہ کیا کیونکہ ان کی عمر کم تھی، یا پھر حزب الدعویٰ میں موجود بہت سے اراکین اس نظریے سے موافقت نہیں رکھتے تھے؟ اس مرحلے میں سوالات کی تعداد جوابات سے کئی گنا زیادہ ہے، لیکن جو بات یقینی ہے وہ یہ ہے کہ سید باقر الصدر اسلامی قوتوں کو باہمی چپکلش سے بچانے میں کامیاب ہوئے، اور جیسے ہی سید آیت اللہ الحکیم نے ان سے حزب الدعویٰ کو چھوڑنے کے لیے کہا، انہوں نے فوراً قبول کر لیا، اور حزب الدعویٰ جیسی نومولود اسلامی تحریک کو اندرونی اختلافات سے بچایا۔ وہ اکثر کہا کرتے تھے کہ حزب الدعویٰ کا کام ایک پوری امت کا کام ہے۔ شہید باقر الصدر کی تمام تر توجہ حوزہ علمیہ، نجف اور قم کی اس فکر کو توڑنا تھا جو اسلام کے سیاسی پہلو کی طاقت پر شک کیا کرتے تھے۔ انہوں نے بڑی خوبصورتی سے دوسروں کو ناراض کیے بغیر ان کی اس فکر کو غلط ثابت کیا جو کہتے تھے کہ اسلام صرف ایک عبادی دین ہے، حکومتی اور اجتماعی دین نہیں ہے۔ سن 1963 میں عبد الکریم قاسم کو پھانسی ہو گئی، اور عبد السلام عارف اور باس پارٹی نے انتہائی قساوت قلبی اور شدت پسندی کے ساتھ اپنے مخالفین کا صفایا شروع کر دیا، اور صرف 9 ماہ بعد باس پارٹی نے عبد السلام عارف کو بھی حکومت سے ہٹانے کی کوششیں شروع کر دیں۔ عبد السلام عارف نے حوزہ نجف اور شیعہ عوام کی پناہ لینے کی کوششیں شروع کر دیں، جبکہ اس سے پہلے اس کا رویہ ناقابل برداشت تھا۔ عبد السلام عارف نے حوزہ علمیہ نجف کی مرجیت سے اپنے لیے تائید حاصل کرنے کی کوشش کی، مگر وہ کامیاب نہ ہوا۔ اسی دوران آیت اللہ محسن الحکیم کی مرجیت دن بدن مقبول ہوتی گئی، اور اس میں سید باقر الصدر کا بھی بہت بڑا کردار تھا، باوجود اس کے کہ سید باقر صدر نہ ان کے شاگردوں میں سے تھے، اور یہاں تک کہ سید صدر کو آیت اللہ محسن الحکیم کی مرجیت کے زمانے میں عقل مدبر کہا جاتا تھا۔ سن 1963 میں عبد السلام عارف سے لے کر سن 1968 میں اس کے بھائی تک کے دور حکومت کو عراقی شیعہ تحریک کا سنہری باب تصور کیا جاتا ہے، کیونکہ اس دور میں گزشتہ حکومتوں کی طرف سے روا رکھے ہوا، اور شیعہ تحریک نے عراق کے مختلف میدانوں میں اپنی کمر مضبوط کر لی۔ حزب الدعویٰ کے ممبروں کی تعداد بہت زیادہ ہونے لگی، اور بالخصوص یونیورسٹی کے طلباء میں حزب دعویٰ مقبول ہوتی گئی۔ یہاں تک کہا جاتا ہے کہ حزب الدعویٰ کا خفیہ مجلہ صوت دعویٰ کے 1500 کے قریب نسخے صرف یونیورسٹیوں کے نمائندہ اور چنیدہ افراد میں تقسیم کیے جاتے تھے۔ عاشورہ کے دن طلباء ماتمی دستے نکالا کرتے تھے، اور اس طرح حزب الدعویٰ کے ساتھ تجدید عہد کرتے تھے۔ حزب الدعویٰ نے عراقی عوام میں دینداری اور مرجعیت کے ساتھ روابط کو فروغ دینے میں بہت بڑا کردار ادا کیا، اور اگر سید محسن الحکیم کی مرجعیت نہ ہوتی تو شاید حزب الدعویٰ یہ سارے مثبت کام نہ کر سکتی۔ حزب الدعویٰ لوگوں کے دلوں کو کبھی فتح نہ کر سکتی۔ سید باقر الصدر نے اسی دوران دینی مراکز میں جدت کے لیے بھرپور کوششوں کا آغاز کیا، جیسا کہ حوضی میدانوں میں شیخ رضا مظفر ایک مجدد کے طور پر مانے جاتے تھے،
تو اسی زمانے میں سید باقر الصدر نے بھی حوزہ علمیہ کے ارتقاء کے لیے بہت بڑا کردار ادا کیا۔ شہید صدر کہا کرتے تھے کہ حوزے کا موجودہ سسٹم دادا پر دادا کی زبان میں ہے، جس کے ذریعے ہم پوتوں اور پڑ پوتوں کو پڑھا رہے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم حوزے کو جدید خطوط پر ڈالیں۔ اسی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے اس موضوع پر کافی زیادہ کام کیا ہے۔ شہید باقر الصدر کی دو کتابوں دروس فی العلم الاصول اور تفسیر قرآن کریم نے اسلوب تدریس کے دو منفرد اور علیحدہ انداز پیش کیے، اور اسی انداز کو حوزہ علمیہ کے طلبہ نے وسیع پیمانے پر اپنانا شروع کر دیا تھا۔ شہید صدر حوزوی طالب علم کو ایک ایسا فرد بنانا چاہتے تھے جو جدید تقاضوں کے مطابق خود کو تیار کرے۔ ان کا کہنا تھا کہ کسی بھی اجتماعی و انقلابی میدان میں داخل ہونے سے پہلے طالب علم کی اخلاقی اور فکری تربیت انتہائی ضروری ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ حزب دعویٰ کے اراکین اور اپنے شاگردوں کے فکری اور روحانی پہلوؤں پر خاص توجہ دیا کرتے تھے۔ یہ دنیا در حقیقت ہارون الرشید ہے، جبکہ ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم ہارون الرشید سے افضل انسان ہیں، اس سے زیادہ باعمل لوگ ہیں۔ ہارون الرشید سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہیں، تو کیا ہمیں بھی ہارون الرشید والی دنیا کی پیشکش کی گئی ہے اور ہم نے اسے ٹھکرا دیا ہے کہ ہم کہہ سکیں کہ ہم ہارون الرشید سے زیادہ بہتر ہیں؟ اے میرے فرزندو، اے بھائیو، اے محترم لوگو، اے فرزندان علی، کیا ہمیں ہارون الرشید کی دنیا کی پیشکش کی گئی ہے؟ امام موسیٰ بن جعفر کی قید و بند کی وجہ ہارون الرشید کی دنیا پرستی تھی، کیا ہم نے تجربہ کیا ہے یہ دنیا ہماری طرف بڑھے اور پھر ہم موسیٰ بن جعفر کو قائد نہ کریں؟ تک مجھے اس وقت کے اہم ترین لمحات یاد ہیں، وہ آپ رضوان اللہ تعالی علیہ کا وہ خطاب ہے جو امام حسین علیہ السلام کے بارے میں ارشاد فرمایا تھا، اور معاویہ کے کوفہ میں داخل ہو کر ممبر رسول پر جا کر بیٹھنے سے متعلق تھا۔ جب شہید صدر خطاب کے اس مرحلے میں پہنچے تو ان کی معنوی اور روحانی کیفیت بہت عجیب تھی۔ شہید صدر دھاڑے مار مار کر روتے تھے اور تمام اہل مجلس گریہ و زاری کیا کرتے تھے، یہاں تک کہ مغرب کی اذان سنائی دیتی تھی تو ان کا گریہ رکتا تھا۔ سن 1969 میں آپ کی ایک کتاب اسلامی بینکاری شائع ہوئی، جس میں پہلی بار اسلامی بینکاری کے بارے میں فقہی نقطہ نظر سے مکمل طور پر ایک اقتصادی نظام پیش کیا گیا۔
سود سے پاک بینکاری ایک بہت ہی مشکل موضوع ہے. آج تک بینکاری کے بارے میں میری معلومات کے مطابق یورپ اور دنیا اسلام میں باقر صدر جیسی عمیق اور مکمل کتاب اس موضوع پر تحریر نہیں ہوئی, اور پہلی بار یہ کتاب 1969 میں کویت سے شائع کی گئی تھی. سن 1972 میں شہید صدر کی ایک اور کتاب منطق استقرائی کے قواعد کے نام سے شائع ہوئی, جس میں شہید صدر نے نظریہ معرفت کو جدید انداز میں پیش کرنے کی ایک کامیاب کوشش کی, اور یہ انداز فکر نظریہ معرفت میں مکتب ذاتی یا مکتب ذاتی کا نظریہ معرفت کے نام سے مشہور ہوا. اس مکتب فکر میں سید باقر الصدر نے منطق طبعی اور معرفت الہی کے بنیادی مشترکات پر سیر حاصل بحث کی ہے. اس کتاب کو تحریر کرنے میں شہید باقر الصدر کو 7 برس لگے. اس کتاب کی تعریف میں شہید باقر الصدر کے قریب ترین شاگردوں میں سے آیت اللہ سید حائری نے بھی مدد کی. اس کتاب میں شہید باقر الصدر نے نظریہ معرفت کے بارے میں یورپی جدید تحقیق و نظریات پر, خاص کر برٹرنڈ رسل کی کتاب کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کیا ہے. حوضۂ نجف کو عبدالسلام عارف کے زمانے میں جو کسی حد تک آزادی حاصل تھی وہ زیادہ دیر برقرار نہ رہی. سن 1960 کے عشرے کے خاتمے کے ساتھ ہی حوضۂ علمیہ نجف اور خاص کر سید باقر الصدر کو اپنی زندگی کے سخت ترین حالات کا سامنا کرنا پڑا. آیت اللہ سید محسن الحکیم اور آیت اللہ سید ابوالقاسم الخوئی دو ایسے مراجع عظام ہیں جو عراق کی اسلامی تحریک کے حوالے سے اپنا خاص کردار رکھتے ہیں. بس یہ دونوں شخصیات کون ہیں اور شہید صدر کا ان کے ساتھ کیا رشتہ اور تعلق تھا؟ عراق میں مختلف ادوار میں مختلف حکام نے مراجع عظام اور دینی حوزات کو بہت پریشان کیا ہے. حکام عراق میں سے بعض نے اسے اپنے اہداف کے لیے ایک حربے کے طور پر استعمال کرنے کی کوشش کی, تو بعض حکام نے مجتہدین اور حوزات کا صفایا کرنا چاہا. خاص کر بعض پارٹی کے اقتدار میں آنے اور سید صدر کی تحریک عوام اور حوزہ علمیہ میں مقبولیت اور اثر و رسوخ کے زیادہ ہونے کے بعد حوزہ علمیہ اور خاص طور پر سید محسن الحکیم پر حکام کا بیجا دباؤ اور ظلم و ستم بڑھنے لگا. یہی سنگین صورتحال آیت اللہ الخوئی کے زمانے تک برقرار رہی. حکام کی طرف سے یہ ناروا سلوک دو ایسے مراجع عظام پر روا رکھا گیا جو نظریاتی طور پر حکومت وقت کے ساتھ ٹکراؤ نہیں چاہتے تھے, اور حکومت کے ساتھ ان کی پالیسی جیو اور جینے دو کی تھی. ان کی حکومت سے عدم ٹکراؤ کی اس پالیسی نے عراقی عوامی تحریک پر بہت گہرا منفی اثر ڈالا, جبکہ اس کے باوجود حکومت وقت نے ان دو مراجع عظام کے ساتھ جنگ چھیڑ رکھی تھی اور انتہائی ثقافت قلبی کے ساتھ ان کے ساتھ برتاؤ کیا جاتا تھا. حکیم کے ساتھ کہ اس خاندان کے 60 سے زیادہ علماء کو شہید کیا گیا تھا. آج آل حکیم میں سے صرف عراق کی مجلس اعلی اسلامی کے سربراہ سید عبدالعزیز حکیم ہی باقی بچے ہیں.
جبکہ آیت اللہ سید محمد باقر الحکیم ابھی چند برس پیشتر ہی شہید کیے گئے ہیں۔ حکومت نے غیر سیاسی مجتہدین کے ساتھ اس قدر سخت ظالمانہ برتاؤ رکھا ہوا تھا تو پھر ان مجتہدین کے ساتھ کیسا رویہ ہوگا جو امور سیاست میں عمل دخل کیا کرتے تھے۔ اس تاریخی قصے کا یہ رخ یہاں پر ختم نہیں ہوتا بلکہ اس کا آغاز اسی نقطے سے ہوتا ہے۔ عراق کی ظالم حکومت کی وزارت دفاع اور انٹیلیجنس سروس پر مشتمل ایک کمیٹی تشکیل دی گئی تھی جس کا کام حزب الدعویٰ، اس کے اسٹرکچر اور اس کی سرگرمیوں کے بارے میں مکمل رپورٹ تیار کرنا تھا، اور یہ عراقی انٹیلیجنس کی طرف سے سید باقر الصدر کے بارے میں تیار کی گئی رپورٹ کی فائل سے لی گئی فوٹو کاپی کا ایک ورق ہے جسے آپ کے سامنے دکھایا جا رہا ہے۔ اس میں باش پارٹی کے سامنے موجود رکاوٹوں کے بارے میں رپورٹ پیش کی گئی ہے۔ یہ رپورٹ باقر الصدر کی حقیقی شخصیت سے کوسوں دور صرف ان کی ظاہری شناختی کارڈ پر مشتمل ہے۔ محمد باقر حیدر ولد اسماعیل صدر 1935 کو بغداد میں پیدا ہوا، جو لبنانی نژاد ہے، اور دینی علوم کو بھی اس نے نجف میں حاصل کیا ہے اور بہت سی کتابوں کا مؤلف بھی ہے۔ اس نے اپنی تنظیم کا نام حزب الدعویٰ رکھا ہے اور اس کا موسیٰ صدر سے بھی گہرا رشتہ ہے کیونکہ وہ موسیٰ صدر کا بہنوئی ہے، اور اس کا رشتہ خمینی سے بھی بہت گہرا ہے کیونکہ خمینی کا بیٹا مصطفیٰ اس کا ہمزلف ہے۔ ظاہری طور پر اس نے 1964 میں حزب الدعویٰ سے علیحدگی اختیار کی ہوئی ہے، لیکن وہ خفیہ طور پر حزب الدعویٰ کی قیادت کر رہا ہے۔ صدام کے لیے کسی بھی حالت میں یہ ناقابل قبول تھا کہ وہ شہید صدر جیسی شخصیت کو برداشت کرے کہ جن کا فکری شیعت کی سیاست کی دو اہم ترین شخصیات امام خمینی اور موسیٰ صدر سے ملتا ہو، اور ان تینوں نابغہ روزگار شخصیات کو گزشتہ صدی کے نصف میں اسلامی بیداری کی لہر اور تحریک کی بنیاد رکھنے والی اہم ترین مثلث شمار کیا جاتا تھا۔ عراق میں باقر الصدر، ایران میں امام خمینی، اور لبنان میں موسیٰ صدر۔ دنیا بھر کے انقلابیوں نے ان تینوں شخصیات کے ذریعے اسلام کے سیاسی پہلو کو ایک عالمی تحریک کی شکل میں مجتمع دیکھا۔ عصر حاضر میں اسلامی بیداری کی اہم ترین تحریک عراق کی اسلامی تحریک ہے، جس کے خطوط شہید باقر الصدر نے ہی رکھے تھے۔ بیسویں صدی میں باقر الصدر تمام مراجع الزام، حتیٰ آیت اللہ محسن الحکیم اور آیت اللہ سید الخوی سے زیادہ شہرت کے حامل نہ تھے۔ اس کے باوجود یہ دونوں مراجع الزام حکیم اور خوی مکتب ولایت فقیہ جزی کے قائل تھے، جو مجتہد کو خمس کی بجا آوری، شرعی مسائل میں فتاوی دینا اور منصب قضاوت پر حکم کرنے کے اختیارات تک محدود تھا۔ سید محسن الحکیم ایک تاریخی فرصت سے مکمل فائدہ اٹھاتے ہوئے سیاسی عمل دخل کے حوالے سے ایک منفرد اور نیا نمونہ پیش کرتے ہیں، جو در حقیقت روایتی مرجیت کی فکر میں ایک انقلاب پیدا کرنا تھا، لیکن وہ بعض فقہی ضوابط میں محدود ہو کر رہ گئے، بلکہ ایسا ہی نظریہ آیت اللہ خوئی رکھتے تھے، جبکہ شہید صدر نے اس مقابلے میں سیاسی عمل دخل کو جاری و ساری۔ نجف اشرف میں دونوں مراجع الزام حکیم اور خوئی کی فقہی آرا، جو دراصل مجتہد کی فعالیت کے دائرے کو محدود کرتی تھیں، برقرار رہیں اور اس میں کوئی گنجائش پیدا نہ ہو سکی۔ اس نظریے کی تفسیر ہمیں نجف اشرف کے بزرگوں کا سیاسی امور اور حکومت وقت سے ٹکراؤ کرنے والی تحریک کی مخالفت میں مل جاتا ہے، جبکہ امور سیاست میں عمل دخل کی اور انقلاب اسلامی کی شکل میں نظر آتا ہے۔ اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس انقلاب سے صرف چند کلومیٹر دور
سیاست میں عدم مداخلت کا نظریہ اسی طرح برقرار نظر آ رہا ہے۔ باقر الصدر نے جب حوزہ علمیہ کو اسلامی حکومت کی تشکیل کے لیے بیدار کرنے کی کوشش کی تو عراق کے جوانوں نے اس کوشش کا بڑے وسیع پیمانے پر استقبال کیا، لیکن حوزہ علمیہ نے اس سلسلے میں خاموشی اختیار کی، جس کی وجہ سے سید صدر کی کوششیں ناکام ہوئیں، یہاں تک کہ انہیں اس سلسلے میں اپنی جان سے بھی ہاتھ دھونا پڑا۔ نجف کی سیاسی تاریخ میں آیت اللہ محسن الحکیم کی شخصیت ایک نمایاں کردار رکھتی ہے، یہاں تک کہ بعض حضرات نے نجف کی سیاسی تاریخ کے نقطۂ آغاز کو باقر الصدر سے پہلے سید محسن الحکیم کو جانا ہے۔ وہ ایک ایسی مہربان گود کی حیثیت رکھتے تھے جس نے حزب الدعویٰ اور سید باقر الصدر کو پناہ دے رکھی تھی اور اپنی معنوی سرپرستی اور دست شفقت کو اسلامی تحریک عراق کے سر پر رکھا ہوا تھا۔ اگر سید حکیم کی مرجعیت کی حمایت نہ ہوتی تو تحریک میں اس قدر بیداری پیدا نہیں ہو سکتی تھی۔ اس کے باوجود نقطۂ افتراق ہی یہیں سے شروع ہوتا ہے۔ سید محسن الحکیم فقہی طور پر سیاسی امور میں مداخلت کا نظریہ نہیں رکھتے تھے۔ اس بات کی وضاحت اس وقت اچھی طرح ہو جاتی ہے جب ہم سید مرتضیٰ عسکری کی طرف سے ان کے سامنے اس مسئلے پر کیے گئے سوال کا جواب سنتے ہیں۔ ان کے جواب سے یہ واضح ہوتا ہے کہ وہ اسلام کے سیاسی پہلو کے بارے میں کوئی واضح نظریہ نہیں رکھتے تھے، اور یقین کے ساتھ کہا جا سکتا ہے کہ وہ عصر غیبت میں حکومت اسلامی کے قیام کو واجب نہیں سمجھتے تھے، اور اسی طرح نماز جمعہ کو عصر غیبت امام میں درست نہیں سمجھتے تھے، اور نہ ہی جہاد ابتدائی کے بارے میں وہ مثبت نظریہ رکھتے تھے۔ ان تمام فقہی نظریات کے باوجود انہوں نے عملی طور پر عراق کی سیاسی تحریک میں ایک بہت فعال کردار ادا کیا ہے۔ سید محسن الحکیم کی سرپرستی اور سید باقر الصدر کی قیادت میں اٹھنے والی اسلامی تحریک نے عراق کے میدان سیاست میں بعض پارٹی، کمیونسٹ پارٹی اور قوم پرست جماعتوں میں سب سے زیادہ عراقی عوام میں اپنے اثرات مرتب کیے، یہاں تک کہ تمام تجزیہ و تحلیل اور معیارات بدل کر رہ گئے۔ بعض پارٹی نے 11 سال بعد یعنی سن 1963 سے اقتدار کے حصول کی کوششوں کا آغاز کیا ہوا تھا۔ اسی دوران وہ عبد الکریم قاسم کو اقتدار سے ہٹانے میں کامیاب ہوئے، جس کے بعد اندرونی اختلافات نے جنم لینا شروع کیا اور سن 1963 میں اسے بھی اقتدار چھوڑنا پڑا، اور بعض پارٹی نے سن 1965 میں بھرپور انداز میں کوشش کی کہ وہ عراق کی مکمل باگ ڈور سنبھال لے، لیکن وہ اس میں ناکام رہی۔ بہت ساروں کو جیل جانا پڑا اور بہت سے دیگر افراد کو پھانسی کے گھاٹ چڑھنا پڑا۔ 1 سال بعد ہی عبدالسلام عارف ایک جہاز کے حادثے میں مارا گیا، جس کے بعد اس کے بھائی عبد الرحمان عارف کو عراقی صدر کے طور پر چنا گیا، جو اقتدار اور حکومتی امور کو چلانے میں کمزور ثابت ہوا۔ اس موقع کو باس پارٹی نے غنیمت جانا اور دن بدن باس پارٹی کی کوششیں بڑھتی چلی گئیں۔ اس مرحلے میں عراق کی اسلامی تحریک کے سامنے کئی قسم کے سوالات پیش تھے، اور یہ ایک ایسا سنہری موقع تھا جسے اسلامی تحریک عراق نے گنوا دیا۔ عبدالسلام عارف کے دور میں اسلامی طاقتیں اگر اقتدار کے حصول کی کوششیں کرتیں تو انتہائی آسانی سے اقتدار کو حاصل کر سکتی تھیں، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اصل وجہ آیت اللہ سید محسن الحکیم کے اجتماعی اور سیاسی مسائل کے بارے میں فقہی نظریات تھے، جو اس سلسلے میں انسانی جانوں کے ضیاع کی شرعی حیثیت پر اشکال کرتے تھے۔ اس زمانے میں آیت اللہ محسن الحکیم کے فرزند سید مہدی الحکیم کے کردار کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، جنہوں نے اسلامی قوتوں کی کامیابی کے لیے بیرونی طاقتوں سے مدد لینے کی کوشش کی۔
اور اس سلسلے میں سید باقر الصدر کی اور حزب الدعویٰ کی رائے کے بارے میں بھی کافی بحث و جدل پائی جاتی تھی۔ سید مہدی الحکیم کا شمار پائے کے سیاستدانوں میں ہوتا تھا، وہ تمام حزبی افراد سے منفرد تھے۔ سید مہدی الحکیم برطانیہ، امریکہ وغیرہ کو اقتدار کے حصول میں ایک وسیلے اور ذریعے کے طور پر استعمال کرنا چاہتے تھے۔ وہ کہتے تھے، محترم، میں اس سلسلے میں کوشش کروں گا، اگر کامیابی ہوئی تو آپ حضرات آئیں اور سنبھال لیں، اگر ناکام ہوا تو صرف میری ذات ہوگی جو ناکام ہوگی۔ اس کے مقابلے میں شہید باقر الصدر کی پالیسی بھی عراقی نظام سیاست کو بدلنا تھا، لیکن صرف اور صرف عراقی اور سید باقر الصدر اور حزب الدعویٰ سید مہدی الحکیم سے اس سلسلے میں تعاون کے لیے موافق نہ تھے، جس کی وجہ سے ان کی ہر اس تحریک کی حمایت تھی جو عراقی نظام کی مخالفت تھی۔ اور دوسری بات، حزب الدعویٰ کا خیال تھا کہ وہ اس وقت صرف عوامی شعور اور بیداری کے مرحلے میں ہیں، نہ کہ انقلاب کے مرحلے میں۔ حزب الدعویٰ مرحلہ وار عمل کرنا چاہتی تھی۔ ہم نے اس وقت اپنے لیے کچھ اصولوں کا تعین کیا تھا، اس آیت مجیدہ کی روشنی میں، کہ جب تک قومیں خود اپنے اندر تغیر و تبدیلی ایجاد نہ کریں، اللہ تعالیٰ بھی کوئی تبدیلی ایجاد نہیں کرتا۔ ہم پوری دنیا میں تبدیلی چاہتے تھے، بس ہمیں پہلے خود میں تبدیلی لانا ضروری تھا۔ ایک ایسی صورتحال فرصت کو غنیمت جانا، اور سن 1968 میں صدام صدارتی محل میں ٹینکوں کے ذریعے قبضہ کر لیتا ہے۔ یہاں سے تاریخ عراق بے گناہوں کے خون ناحق سے رنگین ہوتی نظر آتی ہے۔ باس پارٹی کو عراق میں اسلامی بیداری کی لہر شروع ہی سے کھٹک رہی تھی، لیکن سن 1968 میں جس وقت باس پارٹی اپنے سیاسی مخالفین کا صفایا کر رہی تھی، تو اس وقت بھی حزب الدعویٰ کو انہوں نے اپنے لیے ایک بڑا خطرہ سمجھا ہوا تھا۔ انہوں نے پہلے کمیونسٹوں کا صفایا کیا، پھر کردوں کا، اس کے بعد عراقی آرمی میں باس مخالف عناصر کو ہٹانا شروع کر دیا۔ شكلت الظاهرة الإسلامية العراقية منذ البدء مصدر قلق مستمر للبعث العراقي، لكنها في العام 68 انہوں نے پہلے کمیونسٹوں کا صفایا کیا، پھر کردوں کا، اس کے بعد عراقی آرمی میں باس مخالف عناصر کو ہٹانا شروع کر دیا۔ لیکن باس پارٹی نے دینی مراکز اور اس وقت کے شیعہ حوزات اور